أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم وهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فصبتهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوزعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ضلي ولا تفتني ألا في الفتنة صبروا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقول قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتذهب أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنكم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرحون.
الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يؤتوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون صدق الله العلي العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ترجمہ قرآن کے سلسلے میں آج آپ نے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 43 سے آیت نمبر 59 تک سماعت فرمائی, ان کا ترجمہ اور تفسیر آپ کے سامنے پیش ہے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. سورۃ توبہ 10واں پارہ آیت نمبر 43. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلی بار کہ یاد کی کال آ گئی تھی اور اس کے بعد تو منافقوں کا بھی سامنے آنا اور جو کمزور مسلمان تھے ان کے ادھر پیش کرنا. اصل میں چار طرح کے مسلمان اس ٹائم سامنے آئے ہیں منافقوں کے علاوہ. ایک تو وہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کال پہ فوراً تیار ہو گئے, دوسرے وہ جو کچھ تردد کے بعد تیار ہوئے, مطلب تھوڑا سا دل میں آیا کہ یار اتنا موسم خراب ہے, ہماری فصلیں تیار ہیں, کیا ہوگا. لیکن اس کے بعد پھر ان کا ایمان غالب ہوا اور وہ ایک دم تیار ہو گئے. کچھ ضعیف اور کمزور مسلمان تھے جن کے پاس اثاثہ نہیں تھا یا وسائل نہیں تھے, سواری نہیں تھی, وہ جانے وہ تیار تھے مگر بیمار تھے, کمزور تھے, بچے اور عورتیں ان کے ساتھ تھے, تو ان کی جو اصل مجبوری تھی اس کی وجہ سے وہ نہیں جا سکے. چوتھے وہ لوگ تھے کہ انہیں کوئی بھی گزر نہیں تھا لیکن وہ کاہلی کی وجہ سے شریک نہیں تھے, مسلمان ہی. انہیں بعد میں بہت افسوس ہوا اور انہوں نے توبہ کی اور اس کے بعد جو ہے میرے خیال میں توبہ سورۃ توبہ جو ہے انہیں کی توبہ کے اوپر اللہ نے اتاری ہے, ان کی برات اس میں نازل ہوئی تو اس کے بعد پھر ان کو سزا کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے خوشخبری دی گئی. تو آگے سب آیتوں میں ان کا ذکر آئے گا. تو آج جو 43 نمبر آیت میں اس نے اللہ نے یہ بات کہی ہے, اللہ تجھے معاف فرما دے تو نے انہیں کیوں اجازت دے دی, یعنی کہ منافقوں کا ذکر ہے اس آیت میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ کی اللہ نے. اللہ اپنے رسول کو لاڈ میں تنبیہ میں کچھ بھی کہہ سکتا ہے. یہاں کہا کہ تونے انہیں کیوں اجازت دے دی بغیر اس کے کہ تیرے سامنے سچے لوگ کھل جائیں اور تو جھوٹے لوگوں کو بھی جان دے. مطلب بنا تحقیق کے ادھر ٹھیک ہے نہیں ہے ان کا, جو ادھر پیش کر رہے تھے منافق لوگ ان کی تحقیق کرنی چاہیے تھی آپ کو. ایسی نرمی سے آگے نقصان ہونے کا خطرہ ہے, کیونکہ نبی نرم دل تھے تو سب کو جو ہے وہ چھوٹ دے دیتے تھے ان کا ادھر سن کے. تو لیکن اللہ نے یہاں پہ تھوڑی سی سختی سے بات کی کہ تم نے کیوں انہیں اجازت دی, کیونکہ ان کا نفاق کا پردہ ڈھکا رہ گیا. اگر یہ ان کا نفاق کا پردہ کھل جاتا تو آگے یہ نقصان نہ پہنچا پاتے. تو یہاں تمہیں کھڑے کھوٹے حق باطل کا فیصلہ ہونے دیتے. ویسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اجازت تھی کہ وہ کسی کا عذر سن کے وہ اجازت دے سکتے تھے کہ وہ جائے یا نہ جائے. سورہ نور کی آیت نمبر 62 میں اللہ نے حضور کو کہا کہ جب تجھ سے کچھ کاموں کی وجہ سے اجازت مانگے تو جسے چاہے اجازت دے. تو جسے چاہے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تحقیق کر لو اور اس کے بعد انہیں اجازت دے سکتے ہو کہ اگر وہ چاہیں تو وہ رکے رہیں اور چاہیں تو جہاد میں جائیں. تو یہاں اللہ نے اسی کی تنبیہ کی ہے. لیکن کیونکہ اجازت تھی تو اس لیے سزا کا کوئی معاملہ نہیں تھا معاذ اللہ, بلکہ شفقت و نرمی سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ایک لاڈ کے حساب سے کہا کہ جھوٹے لوگوں کو جان لیتا. 44 آیت, اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان یقین رکھنے والے تو مالی اور جانی جہاد سے رکے رہنے کی کبھی بھی تجھ سے اجازت طلب نہیں کریں گے, اور اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں پر کو خوب جانتا ہے. مطلب جو سچے ایمان والے ہیں وہ تو ذوق اور شوق کے ساتھ جہاد میں جانے کو تیار رہیں گے. یہ تو کمزور ایمان والوں کا کام ہے کہ وہ ایک دم گھبرا جائیں جہاد کا نام سن کے, چاہے بعد میں تیار ہو جائیں, لیکن یہ ایمان کی کمزوری ہے. تو ہم بھی اپنا ایمان چیک کرتے رہیں کہ خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہو کہ ہم جہاد میں جانے کے لیے اندر تیار ہی نہ ہوں.
یہ ایمان کا حصہ ہے. میں نے آپ کو بتایا اسلام کے پانچ ارکان ہیں جو سب کو معلوم ہیں، کلمہ، اس کے بعد نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ. لیکن ایمان کے سات درجے ہیں. سب سے پہلے جو آپ کا صدق دل سے کلمہ پڑھنا ہے، سچا اندر سے اخلاص، اس کے بعد پھر کلمہ پڑھیں آپ. پہلے یہاں چیک کر لیں کہ آپ سچے دل سے پڑھ رہے ہیں، ہم نے اتنی دیگر مسلمان ہیں، اور یہ پانچ بات میں شروع ہوں گے. اس کے بعد سب سے آخر میں اللہ کی راہ میں جان دے دینے کا ولولہ آپ کے دل میں ہر ٹائم موجود ہونا چاہیے. آیت نمبر 45، یہ اجازت تو تجھ سے وہی طلب کرتے ہیں جنہیں نہ اللہ پر ایمان ہے نہ آخرت کے دن کا ایمان، جن کے دل شک میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ اپنے شک میں ہی سرگردہ ہیں. مطلب شک میں بھٹکتے رہتے ہیں کہ جاؤں یا نہ جاؤں، پردہ نفاش ہو جائے میری منافقت کا. جو سچے ایمان والے ہیں ان کا تو اس سے پچھلی آیت میں اللہ نے بتا دیا، لیکن جن کے پاس ایمان ہی نہیں ہے، جن کا آخرت پہ یقین ہی نہیں ہے، وہ شک میں رہتے ہیں. انہیں منافق کہا جاتا تھا کہ بظاہر مسلمان نظر آتے تھے لیکن اندر سے ان کا ایمان جو تھا وہ شک و شبہ میں رہتا تھا. تو یہاں اللہ نے کہا کہ جن کے دل شک میں پڑے ہوں، ایسے ہی اس لیے وہ رکے ہیں کیونکہ ان کے اندر ایمان نہیں تھا. ایمان ہوتا تو رکنے کی اجازت ہی نہ مانگتے بلکہ چل پڑتے، جیسے سے پچھلی آیت میں اللہ نے کہا. اگر ان کا ارادہ جہاد کے لیے نکلنے کا ہوتا تو وہ اس سفر کے لیے سامان کی تیاری رکھتے، مطلب انہوں نے تیاری نہیں کی، ان کے نکلنے پہ آمادہ ہی نہیں تھے کہ کہیں اگر یہ ارادہ کر لیتے تو پھر یہ ویسی تیاری بھی تو کر کے رہتے. آدمی کہیں جانے کا سفر کا ارادہ کرے تو اس کی تیاری پہلے سے شروع ہو جاتی ہے. یہاں اللہ نے وہی بات کہی کہ ان کی نیت اور جذبہ ہی نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے جھوٹ بولا اور انہیں توفیق ہی نہیں ملی نکلنے کی، لیکن اللہ تعالیٰ ان کا اٹھنا پسند ہی نہ کرتا تھا اس لیے انہیں حرکت سے ہی روک دیا. یہاں اللہ نے کہا کہ ان کی نیت کے حساب سے، ان میں جذبہ نہ ہونے کی وجہ سے میں نے انہیں توفیق ہی نہیں دی، اللہ نے پسند ہی نہیں کیا. یہی معاملہ بالکل نماز کا ہے کہ جن لوگوں کے اندر جذبہ نماز کا نہ ہو تو پھر اللہ رب العزت جو ہے وہ چاہتا نہیں کہ میرے گھر میں ہی آئیں، کیونکہ توفیق جو ہے وہ اللہ سے مانگنی ہے. وہ نہیں چاہتا کہ ہم اس کے گھر میں داخل ہوں تو پھر کون داخل ہو سکتا ہے؟ آپ کسی کو اپنے گھر میں نہ گھسانا چاہیں تو وہ گھس نہیں سکتا جب تک آپ اجازت دیں. تو اگر اللہ کا مہمان بننا ہے تو آپ کے اندر جذبہ دل میں نماز کی طلب ہونی چاہیے، اسی طرح جہاد کی طلب ہونی چاہیے، تب اللہ کی چاہت کے حساب سے آپ آگے بڑھیں گے. کیونکہ قرآن میں اللہ نے ایک جگہ کہا کہ تم چاہ بھی نہیں سکتے جب تک میں نہ چاہوں. تو یہاں اللہ نے کہا کہ میں نے ان کا اٹھنا پسند ہی نہیں کیا اسی لیے انہوں نے حرکت سے روک دیا، مطلب ان کا رکنا جو ہے وہ ان کی نظر میں اللہ نے پسندیدہ بنا دیا. ان کو سمجھ رہے تھے ہم نے ہوشیاری کی، ہم نہیں گئے، ہماری جان بچ گئی، لیکن یہ اللہ کی طرف سے انہیں توفیق نہیں ملی. اور کہہ دیا گیا کہ تم بیٹھنے والوں کے ساتھ بیٹھے ہی رہو، مطلب کیونکہ ان کی سرکشی شرارتیں اللہ کو پتہ تھیں، اس لیے ان کی تقدیر میں اللہ نے یہی لکھ دیا کہ یہ عورتوں اور بچوں کے ساتھ، معذوروں کے ساتھ بیٹھے رہیں، اللہ کی راہ میں نکلے ہی نہ. ان منافقوں کو روکنے کی جو ہمت ہے، حکمت ہے اس میں، ایک تو فتنہ پھیلاتے ہیں جا کے، اور ایک بد دلی و انتشار پھیلاتے ہیں جو لوگ جا رہے تھے ان میں. تو اللہ توفیق انہیں دیتا ہے جن میں ولولہ اور جوش ہو. میرے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ ایک بار میں نے پڑھا تھا کہیں کہ پلی تھا لاہور میں، ان دنوں گاڑی واڑی تو نہیں تھی، تانگے اور پلی ہوتے تھے. تو ایک صاحب جو لاہور اسٹیشن پہ اترے، مسلمان ہی تھے، انہوں نے ایک پلی جو کیا، وہ مولانا تھے مولا جی، پلی ان کے کندھے پہ سامان رکھوایا، چل دیے اپنے گھر کی طرف. راستے میں جب نماز کا ٹائم ہوا، شاید مغرب کا ٹائم تھا، تو یہ مولوی صاحب نے ان سے اجازت مانگی کہ جی آپ مجھے اگر پانچ منٹ دیں تو میں نماز پڑھ لوں. تو وہ نماز پڑھنے اندر گھسے اور بیٹھے رہے کافی دیر. جب انہوں نے انتظار کیا تو بے چین ہو گئے، میرے تو گھر جانا تھا، سامان سفر سے آئے ہوئے تھے، لیکن انہوں نے نماز نہیں پڑھی، مسجد میں نہیں گئے بلکہ باہر ہی کھڑے رہے سامان کے پاس اپنے. جب بہت دیر ہو گئی، یہ دو تین بار دیکھ چکے، پھر انہوں نے آواز دے کے پوچھا، بھائی تجھے کون باہر نہیں آنے دے رہا، تو نے نماز پڑھ لی؟ تو انہوں نے پلٹ کے یہ جواب دیا کہ جو تجھے اندر نہیں آنے دے رہا وہ مجھے باہر نہیں آنے دے رہا. تو اس لیے اللہ کی توفیق بھی مانگتے رہے اور اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھے کہ اللہ نے آپ کو اپنے گھر میں بلانے کا ارادہ کیا، تبھی آپ اس کے گھر گئے. ورنہ آپ یہ دیکھو لاکھوں کی کروڑوں کی بھیڑ ہے جو نماز نہیں پڑھتے، اللہ کے گھر میں نہیں پڑھتے، اللہ چاہتا ہی نہیں کہ وہ میرے گھر میں آئے. اگر یہ تم میں مل کر نکلتے بھی تو تمہارے لیے سوائے فساد
کہ اور کوئی چیز نہ بڑھاتے. یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں غلط رائے اور مشورے دے کے چغل خوریے کر کے لشکر میں انتشار پھیلاتے ہیں غریب تمہارے ساتھ, بلکہ تمہارے درمیان خوب گھوڑے دوڑا دیتے اور تم میں فتنہ ڈالتے ہیں, مطلب اتحاد کو نفرت میں بدل کے اور پارا پارا کر دیتے تمہارے اتحاد کو, فتنہ ڈالنے کی تلاش میں رہتے. ان کے ماننے والے خود تم میں موجود ہیں, مطلب منافقوں کے جاسوس بھی ان میں موجود تھے, خبریں بچانے والے منافقوں کو. اس آیت سے یہ بھی صاف ثابت ہوتا ہے کہ ان میں بھی ان کے جاسوس موجود تھے, منافق لوگ اتنے مطلب چھٹنی کے باوجود بھی. ان کے ماننے والے خود تم میں موجود ہیں, اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے, مطلب اللہ کو ایسی حرکت کرنے والے پتہ ہے کون کون لوگ ہیں. یہ تو اس سے پہلے بھی فتنے کی تلاش کرتے رہے ہیں, مطلب ان کا کام یہی ہے منافقوں کا, اور تیرے لیے کاموں کا الٹ پلٹ کرتے رہے ہیں. مطلب جیسے حضرت عائشہ بھی الزام لگایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, جب حضور مال بانٹ رہے تھے, آگے قصہ آئے گا ابھی آج ہی, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو فارش تھا اس نے کہا کہ آپ عدل سے کام لیں, مطلب بے عدلی کا الزام لگایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ, اور ان کی بیوی پہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ الزام لگایا بدکاری کا معاذ اللہ. تو اللہ نے یہاں اسی بات کو کہا کہ یہ تیرے لیے کاموں کو الٹ پلٹ کرتے رہے یہاں تک کہ حق آ پہنچا, مطلب اللہ نے برات اتار دی شروع میں جو آیت آئی, اور اللہ کا حکم غالب آ گیا, باوجود یہ کہ ان میں سے کوئی تو کہتا ہے مجھے اجازت دیجئے مجھے فتنے میں نہ ڈالیے. مطلب یہاں اللہ نے یہ کہا کہ اچھا ہوا یہ نہیں گئے, ورنہ فساد برپا کرتے اور خراب ہی پیدا کرتے, اور اللہ کا حکم اسی پہ غالب آ گیا کہ یہ رکے رہیں. اور جتنے بھی یہ منافق تھے پہلے دن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف سازشیں کرتے رہے, انہیں کا ذکر یہاں پہ ہے, باوجود یہ کہ ان میں سے کوئی تو کہتا مجھے اجازت دیجئے مجھے فتنے میں نہ ڈالیے. مطلب جو منافق تھے ان میں ایک زد بن قیس کا نام آتا ہے منافق کا, جب اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تجھے جہاد میں دلچسپی ہے, تو اس نے یہی بات کہی کہ ہے مگر مجھے آپ اجازت دیں کہ میں فتنے میں نہ پڑوں, مجھے یہیں رہنے دیجیے. مطلب اس کا یہی تھا کہ آپ مجھے رومیوں کی طرف, مطلب روم کی طرف لے جا رہے ہیں, تو رومیوں کی جو عورتیں ہیں وہ بڑی خوبصورت ہوتی ہیں, میں فتنے میں پڑ جاؤں گا میرے سے برداشت نہیں ہوگا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منہ پھیر لیا تھا اور اسے پھر نہیں کہا بلکہ اجازت دے دی رکنے کی, اگر رہو وہ تو فتنے میں پڑ چکے ہیں اور یقیناً دوزخ کا کافروں کو گھیر لینے والی ہے. یہاں اللہ نے آگے آیت اتار دی کہ یہاں بھی اور وہاں بھی یہ جہاد سے رکنے کی وجہ سے فتنے میں پڑ گئے, یہاں انہیں اللہ نے جہاد سے روک دیا یہ فتنہ ہے, اور وہاں انہیں عذاب ملے گا یہ بھی ان کے لیے فتنہ ہی ہے. تو یہاں بھی اور وہاں بھی یہ فتنے میں یقیناً پڑ چکے ہیں. آپ کو اگر کوئی بھلائی مل جائے تو انہیں برا لگتا ہے, مطلب فتح یا مال غنیمت ملے مسلمانوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو یہ جو ہے پریشان ہوتے تھے اور انہیں برا لگتا تھا, اور کوئی برائی پہنچ جائے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو اپنا معاملہ پہلے ہی درست کر لیا تھا, پھر تو بڑے ہی اتراتے ہوئے لوٹتے ہیں. مطلب اگر شکست یا جانی نقصان یا مالی نقصان ہو جائے تو پھر یہ سوچتے ہیں کہ ہم تو بچ گئے, ہم نے صحیح فیصلہ کیا تھا. یہاں اللہ نے اسی بات کو کہا کہ یہ اپنے آپ ہی خوش فہمی میں مبتلا ہے, خوشی منا رہا ہے کہ ہم نے رک کے اچھا کیا. آج بھی ہمارا حال یہی ہے کہ ہم دین کے کاموں سے رک کے سوچتے ہیں کہ ہم اچھا کر رہے ہیں, جبکہ دین کے کام میں لگنے کے بعد آپ کا جانی مالی نقصان ہو تو اس کے بدلے میں اللہ نے قرآن میں سورہ بقرہ میں 1 کا 700 گنا تک کہا کہ میں اجر دوں گا. یہاں اللہ نے کہا کہ ہم نے اپنا پہلے ہی معاملہ درست کر لیا تھا, پھر تو بڑے ہی اتراتے ہوئے لوٹتے ہیں. اللہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ہم نے بہت بڑا کام کیا, آپ کہہ دیجئے کہ ہمیں سوائے اللہ کے ہمارے حق میں لکھے ہوئے کہ کوئی چیز پہنچ ہی نہیں سکتی. یہ ہے ایمان کی بات کہ آدمی یہ سوچے کہ تمام دنیا مل کے مجھے نقصان نہیں پہنچا سکتی جب تک اللہ نہ چاہے, وہ ہمارا کارساز اور مولا ہے, مطلب جب تک اس کی مرضی ہوگی نہیں ہوگی تب تک پتا بھی ہمارے اوپر کوئی گر نہیں سکتا, نہ کوئی ہمیں نقصان پہنچا سکتا ہے. ہمیں کیا ڈر جب ہمارا کچھ پناہ ہمارا کارساز ہمارا مولا جو ہے ہمارے پیچھے ہے اور وہ ہماری نگہبانی کر رہا ہے. یہاں اللہ نے یہ کہا کہ ہمارا کارساز ہمارا مولا, مولا کہتے ہیں دوست کو کارساز کو, جو ہوگا وہ ہمارے لیے بہتر کرے گا. ہمارا اللہ اگر یہ یقین ہو جائے کہ اللہ کبھی غلط نہیں کرتا اور جو کرتا ہے صحیح کرتا ہے, تو آپ یقین کریں آپ کے لیے فیصلے لینے بڑے آسان ہو جائیں گے. یہ جملہ ہے واصف علی واصف کا کہ جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے, اللہ جو کرتا ہے وہ ٹھیک کرتا ہے.
اللہ کبھی غلط نہیں کرتا مانگتا, پہنچ نہیں سکتی, ہمارا کارساز اور مولا ہے. مومنوں کو تو اللہ کی ذات پاک پر بھروسہ کرنا چاہیے, مطلب تمام دنیا مل کے آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی, ایسا توکل اللہ. قرآن میں بھی اللہ نے کہا کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, سورہ طلاق کی آیت ہے. تو جان بھی چلی جائے تو سوچتے ہیں کہ جان اسی کی دیوی تھی, اسی کی راہ میں چلی گئی اللہ والے. اور مومن کا تو ہر عمل جو ہے وہ اللہ کے لیے ہوتا ہے, اسی کی طرف سے آنے والے فیصلوں پہ وہ راضی رہتا ہے. یہاں اللہ نے یہی بات کہی ہے کہ کسی قسم کا کوئی نفع ہو نقصان ہو جو رب نے طے کر دیا وہ ہمیں پہنچ کے رہے گا, مومنوں کی سوچ یہ ہوتی ہے, اس لیے وہ جہاد میں جانے سے نہیں ڈرتے. کہہ دیجئے کہ تم ہمارے بارے میں جس چیز کا انتظار کر رہے ہو وہ دو بھلائیوں میں سے ایک ہے. اللہ یہاں اللہ نے کہا کہ ہمارے بارے میں جو تم سوچ رہے ہو وہ ہمارے لیے کامیابی ہے, اگر ہم شہید ہو گئے تب بھی ہمیں آخرت کا اجر ملے گا, دونوں صورتوں میں ہمیں اجر ہے, اور اگر ہم یہاں جیت گئے ہمیں فتح ہو گئی تو دنیا کا مال و اسباب, مال غنیمت اور ثواب بھی دونوں چیزیں ہمارے لیے لکھی گئی اللہ کی طرف سے, اور یا پھر ہمیشہ کی کامیابی یعنی کہ جنت اگر شہادت مل گئی. اور ہم تمہارے حق میں اس کا انتظار کرتے ہیں کہ یا تو اللہ تعالیٰ اپنے پاس سے کوئی سزا تمہیں دے یا ہمارے ہاتھوں سے, مطلب ہم بھی تمہارے لیے انتظار کر رہے ہیں کہ وہ خود تمہیں سزا دے یا ہمارے ذریعے تمہیں سزا دے, دونوں صورتیں جو ہیں ہم ان کی انتظار میں ہیں کہ یا تو قتل یا فدیہ جس کی بھی اجازت ہمیں مل جائے, وہ جیسے عذاب کی توفیق اللہ نے ان سے سلب کر لی تھی, یہ بھی ایک طرح کا عذاب تھا, ہدایت کی توفیق جو اللہ نے سلب کر لی تھی ان سے, اور یہ کفر میں ہی مرے, یہ بھی ایک طرح کی سزا ہی تھی. تو اللہ نے یہ کہا کہ اپنے پاس سے کوئی سزا تمہیں دے یا ہمارے ہاتھوں سے, بس ایک طرف تم منتظر رہو اور دوسری جانب تمہارے ساتھ ہم بھی منتظر ہیں کہ ان دو میں سے کون سا فیصلہ ہوتا ہے, کہ اللہ خود تمہیں غارت کرے یا پھر ہمارے ذریعے غارت کرائے. کہہ دیجئے کہ تم خوشی یا نہ خوشی سے کسی طرح بھی خرچ کرو, قبول کو ہرگز نہ کیا جائے گا, یقیناً تم فاسق لوگ ہو. مطلب جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا اللہ رب العزت نے, اسی صورت کی 80 نمبر آیت میں آئے گا کہ ان کے حق میں تم بخشش مانگو یا نہ مانگو انہیں بخشش نہیں ملے گی. یہاں اللہ نے کہا کہ تم خرچ کرو یا نہ کرو تمہارا کوئی بھی خرچ جو ہے وہ قبول نہیں کیا جائے گا, کیونکہ تم منافق ہو, کیونکہ تم فاسق ہو, ایمان والے نہیں ہو, پیسہ بدلہ نہیں ہوگا. اب تو جانا فرض ہے, چندہ قبول نہیں ہوگا ایسے لوگوں کا, بلکہ نکلنا فرض ہوگا اگر تمہارے لیے کال آ گئی جہاد کی, تو تم پیسے خرچ کرو تو وہ قبول نہیں ہوں گے, بلکہ تمہارا نکلنا ضروری ہے. کوئی سبب ان کے خرچ کی قبولیت کی نہ ہونے کا اس کے سوا نہیں کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے ممکن ہیں, مطلب انہیں یقین ہی نہیں ہے کہ اللہ کی راہ میں ہم جہاد کریں گے تو ہمیں شہادت ملے گی. ایک تو یہ وجہ ہے ان کے پیسے قبول نہ ہونے, اور بڑی کاہلی سے ہی نماز کو آتے ہیں, مطلب بے یقینی کی نماز کاہلی کی, جیسے کہ زبردستی پڑھ رہے ہو, مطلب کسی نے نہ انہیں ثواب کی چاہت ہوتی ہے اور نہ نماز چھوٹنے کا ڈر نہ اللہ کی پکڑ کا ڈر. تو جنہیں کسی قسم کا کوئی بھی ڈر ہی نہ ہو ان لوگوں کی نماز کو اللہ نے کاہلی. اب ہم اپنی نمازوں کو غور کریں کہ کیا ہم کہیں کاہلی کی نمازیں تو نہیں پڑھ رہے ہیں. ہمیں خوشی ہوتی ہے نماز پڑھ کے کہ اللہ کے ہمیں اجر ملے گا, کوئی نماز چھوٹ جائے تو ہمیں خوف ہوتا ہے کہ اللہ ہمیں پکڑ لے گا, کیونکہ ایمان میں نے آپ کو پچھلی بار بتایا تھا کہ خوف اور یقین کے بیچ کی چیز ایمان ہے. یہاں اللہ نے اسی بات کو کہا کہ ایک تو بڑی کاہلی سے نماز کو آتے ہیں, اور تیسری ایک اور وجہ بیان کی, اور برے دل سے ہی خرچ کرتے ہیں, مطلب دکھاوے کے لیے دل سے مال نہیں خرچ کرتے, نہ دل سے نماز پڑھتے ہیں, مجبوری میں خرچ کرتے ہیں, جو مطلب ان کے اوپر جیسے زور پڑ رہا ہو خرچ کرتے ہیں. تو تین وجہ سے اللہ نے ان کے پیسے کو کہا کہ میں قبول نہیں کروں گا. آیت نمبر 55, پس آپ کو ان کے مال اور اولاد تعجب بنا ڈال دیں, کیونکہ ان کی آزمائش کا حصہ ہے, انہیں دنیا میں ہی مل جاتا ہے, آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوتا ہے. قرآن کی آیتوں سے ثابت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ ان کے ٹھاٹ باٹ, ان کا چلنا پھرنا, ان کی کوٹ یہ, ان کی گاڑی یہ, ان کے بزنس, ان کے اوپر جو میڈیا کا زور ہوتا ہے, ان کے ڈیل ڈال, ان کے کھانے پینے کے چیزیں, چلنے کے ڈھنگ, ان کی جو انداز ہیں, ان سے متاثر نہ ہونا. کیونکہ سورۃ طہٰ کی 131 نمبر آیت میں بھی اللہ نے یہ بات کہی ہے کہ دنیا کی آرائشیں جو ہیں یہ آزمائش کے لیے ہیں. سورۃ مومنون ہیں قرآن میں, اس کی 55-56 نمبر آیت میں بھی اللہ نے کہا کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم مال جو ہیں ان لوگوں کو
ان کی مدد کے لیے دیتے ہیں، یہ نہ سمجھے، بلکہ یہ مال ان کی آزمائش کے لیے ہے۔ تو اس لیے جن لوگوں کے پاس آج آپ کو مال اور فراوانی دکھتی ہے، ان کی عیش و عشرت دکھتی ہے جس سے آپ متاثر ہوتے ہو، سمجھ لو کہ مال کے ساتھ زیادہ بڑا فتنہ ہے۔ اگر آپ کے پاس مال نہیں ہے تو آپ بہت سارے فتنوں سے بچے ہوئے ہیں، لیکن اگر مال ہے تو وہ بہت سارے گناہوں میں آپ کو ملوث کرا سکتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو کبھی بھی کمتر نہیں سمجھنا مال والوں سے۔ اگر وہ مال کی وجہ سے حرام کاموں میں ملوث ہیں تو اللہ انہیں بڑھاتا جا رہا ہے کہ انہیں توفیق ہی نہ ہو کہ وہ پلٹ سکے، اور اسی میں ان کی موت ہو جائے گناہ کی حالت میں۔ آپ کو توبہ کی توفیق مل سکتی ہے، لیکن جو اتنی آگے نکل جائے گناہ میں کہ ان کی واپسی ممکن نہ ہو، انہیں نہیں توبہ کی توفیق ملتی۔ تو یہاں اللہ نے یہ کہا ہے کہ تعجب میں نہ ڈال دیں، اللہ کی چاہت یہی ہے کہ اس سے انہیں دنیا کی زندگی میں ہی سزا دے، مطلب اسی میں پھنسے رہیں، اسی میں بڑھتے رہیں گناہوں میں، اور ہدایت کا موقع نہ ملے، اور کفر میں ہی بچ جائیں، مر جائیں، وہ ان کے بچے بگڑ جائیں یا جوانی میں مریں۔ ایسے ہی مال کا معاملہ ہے کہ ان کا مال اگر حرام میں خرچ ہوگا تو وہ سب ان کے لیے آخرت میں بگاڑ کا سبب بنے گا۔ تو اللہ نے یہاں سزا بتائی اس مال کی، اور ان کے کفر ہی کی حالت میں ان کی جانیں نکل جائیں، جو میں کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ اللہ نے وضاحت کر دی کہ اللہ چاہتا ہی نہیں کہ پلٹ کے ایمان میں آئے، یہ انہیں ایمان کی توفیق ملے۔ یہ اللہ کی قسم کھا کھا کر کہتے ہیں کہ یہ تمہاری جماعت کے لوگ ہیں، حالانکہ وہ دراصل تمہارے نہیں۔ بات صرف اتنی ہے کہ یہ ڈرپوک لوگ ہیں، مطلب تبھی ساتھ ہونے کی قسمیں کھاتے ہیں، کیونکہ انہیں اسلام کا غلبہ دکھ رہا تھا تو یہ ڈرتے تھے کہ اگر اسلام کا غلبہ آ گیا تو ہمارا بنے آ گیا۔ یہ دین کی منافقت، اگر یہ کوئی بچاؤ کی جگہ یا کوئی غار یا کوئی بھی سر گھسانے کی جگہ پالیں تو ابھی اس طرح لگام توڑ کر الٹے بھاگ چھوٹیں، مطلب اگر انہیں موقع مل جائے تو دوڑ کے رسی توڑا کے، جیسے جانور توڑا کے بھاگتا ہے، اس طرح سے بھاگ جائیں، آگے نکل جائیں تم لوگوں سے، تمہیں نظر بھی نہ آئے۔ جیسے کبھی انہیں جان کا تقاضا آتا ہے کہ جان دو اللہ کی راہ میں، کبھی مال کا تقاضا، تو یہ اپنے آپ کو پھنسا ہوا سمجھتے تھے، کبھی ہجرت کا تقاضا، یہ حکم کبھی وہ حکم، تو یہ لوگ اسے مصیبت سمجھتے تھے کہ ہم کس مصیبت میں پھنس گئے۔ اسی لیے بے چینی ہوتی تھی کہ ہم کہاں اسلام میں آ گئے، نکلنے کی کوشش کرتے تھے۔ آج بھی جو لوگ شریعت کی آزادی کی بات کرتے ہیں شریعت سے، وہ انہی منافقوں میں گنے جائیں گے اللہ کے ہاں۔ ان میں وہ بھی ہیں جو خیراتی مال کی تقسیم کے بارے میں آپ پر عیب رکھتے ہیں۔ یہ ہے وہ آیت جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ابن ذوالخویصرہ نام کا ایک خارجی تھا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مال غنیمت بانٹ رہے تھے تب اس نے یہ بات کہی تھی کہ آپ انصاف سے کام لیجئے، معاذ اللہ، تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی تھی کہ میں انصاف نہیں کروں گا تو اور کون کرے گا۔ یہ کہتے تھے حضور کو کہ فلاں کو کیوں دیا آپ نے، وہ تو مستحق نہیں تھا، فلاں کو اتنا کیوں دے دیا، فلاں کو زیادہ کیوں دیا، تو خود نہیں بڑھتے تھے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بٹواتے تھے اور پھر انہیں پہ اعتراض کھڑا کرتے تھے۔ تو جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے حکم سے بانٹتے تھے، قرآن میں آئے تھے کہ اللہ کے رسول خود کچھ نہیں کرتے تھے بلکہ جو اللہ کہتا تھا وہی کرتے تھے۔ اگر انہیں اس میں سے مل جائے تو خوش ہیں، اور اگر اس میں سے نہ ملے تو فوراً ہی بگڑ کھڑے ہوئے۔ یہ اس الزام کا مقصد بتایا گیا اس آیت میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو بے عدلی کا الزام لگاتے تھے، صرف مال ہوتا تھا اس کا مقصد، تو مستحق ہو یا نہ ہو انہیں مل جائے گی، اس طرح سے اگر کم ہو ان کے حصے میں تو زیادہ مل جائے گا، حضور ڈر کے انہیں زیادہ دیتے، کیونکہ انہیں پتہ تھا مستحق جتنے بھی ہیں ان کے علاوہ کسی کو بھی نہیں ملے گا۔ آج کی آخری آیت، اگر یہ لوگ اللہ اور رسول کے دیے ہوئے پر خوش رہتے اور کہہ دیتے کہ اللہ ہمیں کافی ہے، اللہ ہمیں اپنے فضل سے دے گا، اللہ راضی سے جو ملے وہ ملے، اس پہ مطمئن ہو جاتے، اور یہ کہتے کہ اللہ کے فضل سے جو ہمیں مل گیا وہ ٹھیک ہے، مطلب جو اللہ نے دے دیا اپنے رسول کے ذریعے، اور اس کا رسول بھی، ہم تو اللہ کی ذات سے ہی توقع رکھنے والے ہیں۔ مطلب یہ مال جو ہے وہ حسب ضرورت لوگوں میں بٹے گا، ملتا رہے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے۔ حضور کی ایک حدیث ہے بہت مشہور، حضور یہ کہتے تھے کہ اللہ عطا کرنے والا اور میں تقسیم کرنے والا ہوں، اگر اللہ اور رسول کی عطا پہ راضی رہتے تو ان کے لیے، خارجیوں کے لیے بہتر ہوتا۔ اب ہم اپنے بارے میں سوچیں، کہیں ہمارے معاملے میں تو یہ منافقت نہیں ہے کہ ہم اللہ کے دیے ہوئے پہ مطمئن نہ ہوں، دوسروں کی طرف دیکھتے ہوں کہ اسے اتنا کیوں ملا، اللہ کی تقسیم پہ ہم کوشچن مارک لگاتے ہوں کہ ہمیں کیوں نہیں ملا، اسے کیوں ملا۔ یہ آج الحمد للہ سور توبہ کی 59 نمبر آئے تک